आगाज होता है रकू नंबर 13 का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कज़्ज़बत कौम लूतिनिल मुरसलीन। अल्लाह ताला फिर इरशाद फरमाते हैं, अब कौम लूत की बात हो रही है। कौम लूत की बात हो रही है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि कौम लूत ने भी ऐसा ही किया कि कौम लूत ने भी कौम लूत ने भी नबियों को झुठलाया। और कौम लूत दर हकीकत हज़रत लूत अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भाई हारान बिन आज़र के बेटे थे। यानी कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भाई हारान बिन आज़र के बेटे थे हज़रत लूत अलैहिस्सलाम। ठीक है, तो हज़रत लूत अलैहिस्सलाम का फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से क्या रिश्ता हुआ? क्या हुए हज़रत लूत अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के? जी, उनके हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भाई हारान बिन आज़र के बेटे थे। तो हज़रत लूत अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के क्या हुए? भतीजे। भतीजे हुए जी। तो अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि कहाँ गया, कौम लूतिनिल मुरसलीन। उनको हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ही जिंदगी में ही नबी बनाकर भेजा गया था। इनकी कौम सदूम और अमूरिया में रहती थी। सदूम जगह का नाम है, सदूम और अमूरिया में रहती थी। ये बस्तियां शाम के इलाके में थी। यानी कि हजरत लूत अलैहिस्सलाम की कौम जो है, उनके जो लोग हैं। अब सोचिए एक बात कि पैलेस्टाइन शाम, मतलब हम लोग समझते हैं कि हमारे बच्चे, हमारी औलाद, हम सारे बिल्कुल एक ही घर के अंदर रहें। एक ही घर के अंदर, एक ही घर के अंदर सारे के सारे, चाहे एक छोटा छोटा कमरा हो, उसी के अंदर सारे के सारे जुड़े रहें। अब देखिए अंबिया कराम, हालांकि उस वक्त ज़राए आमदरफ्त इतना आसान नहीं था कि एक जगह से दूसरी जगह जाया जा सके। आप देखिए कि वो अलग अलग मुल्कों में रहा करते थे, अलग अलग जगहों में रहा करते थे। क्यों? इसलिए कि वो अल्लाह ताला के दीन को फैला सकें। अल्लाह ताला के दीन को फैलाने के लिए वो हिजरत किया करते थे। लेकिन हम मुसलमानों की अब सोच सिर्फ ये रह गई है कि हम समझते हैं कि शायद औलाद को सारी जिंदगी अपने से जोड़ कर ही रखना है, अपने साथ बांध कर ही रखना है, उनको अल्लाह ताला की राह में नहीं निकालना, अल्लाह के दीन के लिए उनकी जिंदगियों को वक्फ नहीं करना, अपनी जिंदगी को अल्लाह के दीन के लिए वक्फ नहीं करना। बल्कि हम ये चाहते हैं कि शायद सारी जिंदगी हम अपनी औलाद को पालते रहें, औलाद को बड़ा कर दें तो फिर उनकी औलाद को पालते रहें। यानी हमने अपना ताल्लुक अल्लाह ताला से, ताल्लुक वो मजबूत ताल्लुक नहीं करना। हम देखते हैं कि अंबिया कराम, जितने भी अंबिया कराम थे, अगर सहाबा को देखें, सालिहीन को देखें, ताबईन को देखें, तबा ताबईन को देखें, तो सब ने अल्लाह ताला के दीन के लिए हिजरत की और दूर दूर मकामात पर वो गए। तो क्या अल्लाह ताला ने उनको ऐसे ही छोड़ दिया? क्या उनके वालिदैन के लिए कुछ नहीं रहा? हमारी तवक्कुआत और हमारी तवक्कुआत अपनी औलाद से और दुनियादारी से बहुत ज्यादा है। यही वजह है कि फिर हम बुढ़ापे में पशेमान होते हैं, परेशान होते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं, इज़ क़ाल लहुम अख़ूहुम लूतुन अला तत्तक़ून। और जब उनके भाई, फिर हज़रत लूत अलैहिस्सलाम, फिर उनको यही कहा कि कौमी भाई हैं, कि उनके भाई हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने कहा कि क्या तुम तकवा इख्तियार नहीं करते, तुम डरते नहीं हो? फिर उन्होंने सेम वही बात कही, इन्नी लकुम रसूलुन अमीन फत्तकुल्लाह व अतीऊनी। मुझसे डरो, मैं अल्लाह की तरफ से भेजा हुआ सिर्फ एक अमीन अमानतदार रसूल हूँ। बस मुझसे डरो और मेरी ही इताअत करो। वमा अस्अलुकुम अलैहि मिन अज्रिन इन अज्रिया इल्ला अला रब्बिल आलमीन। सेम वही बात, वही अल्फाज इन्होंने भी दोहराए कि मैं अपना अजर, मैं कोई उजरत तुमसे नहीं मांगता, बल्कि मेरा अजर तो अल्लाह ताला के पास है। अब वो सवाल कर रहे हैं हजरत लूत अलैहिस्सलाम। अब यहाँ पर भी वो इस्तिफहाम इनकारी, क्या है इस्तिफहाम, क्या है यहाँ पर? अतअतून ज़ुकराना मिनल आलमीन। क्या होता कि क्या तुम जहान वालों में से म- मर्दों के साथ शहवतरानी करते हो? कि क्या तुम जहान वालों में से अतअतून ज़ुकरानी, ज़ुकरानी, सॉरी ज़ुकराना, अतअतून ज़ुकराना, क्या तुम जहान वालों में से सिर्फ मर्दों के साथ शहवत रखते हो? क्या तुम्हारे पास सिर्फ और सिर्फ मर्द ही रह गए कि कि तुम मर्दों के साथ ही शहवत रखो? वतज़रूना मा खलक़ लकुम रब्बुकुम मिन अज़वाजिकुम। हालांकि अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए, तुम्हारे जैसे ही कद्दो कामत रखने वाली, तुम्हारे जैसी ही खूबसूरत औरतें अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए पैदा की हैं, तुम्हारे लिए जोड़ा बनाया तुम्हारे जैसा ही। और तुम उनको छोड़ कर क्या तुम मर्दों की तरफ जाते हो? बल अंतुम कौमुन आदून। बल्कि तुम तो हद से ही गुजर जाने वाले आदि आदि मुजरिम बन गए हो।
یعنی تم وہ ہو جو جو آدھی مجرم بن گئے ہو، حد سے گزر گئے ہو۔ یعنی یہاں پر دو لوگوں کا ذکر کیا گیا کہ دو دو مرد آپس میں جو تعلقات بناتے تھے، اور آج یہ بات معاشرے میں بہت عام ہوتی جا رہی ہے، اور بہت سے ملکوں میں اس کو قانون بنا دیا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ پھر مزید ارشاد فرماتے ہیں قالوا لئن لم تنتہی یا لوط لا تکونن من المخرجین۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ انہوں نے جواب دیا، ان لوگوں نے کیا کہا، قالوا انہوں نے کہا لئن لم تنتہی، کہ کیا، کہ اے لوط اگر تو باز نہ آیا تو یقیناً تو نکال دیا جائے گا۔ لا تکونن من المخرجین، یعنی کہ وہ نکالیں گے، باب فعل یعنی کہ وہ، کہ تمہیں ہم نکال دیں گے۔ من المخرجین، تمہیں نکال دیے جاؤ گے تم یہاں سے، ہم تمہیں اس بستی سے نکال دیں گے، اس علاقے سے نکال دیں گے۔ وہ علاقہ کیا تھا؟ صدوم اور اموریہ کا جو علاقہ تھا، وہ کہتے تھے کہ ہم تمہیں اس علاقے سے ہی نکال دیں گے۔ پھر آگے ارشاد ہوتا ہے، حضرت لوط علیہ السلام نے فرمایا قال انی لی عملکم من القالین، میں تمہارے کام سے سخت ناخوش ہوں۔ من القالین یعنی تم جو کر رہے ہو، تمہارے اس کام سے سخت ناخوش ہوں۔ یعنی حضرت لوط علیہ السلام کی واعظ اور نصیحت کے جواب میں اس نے کہا کہ تو بڑا پاک باز بنا پھرتا ہے۔ کس نے کہا یہاں پر؟ کہ انہوں نے کیا کہا حضرت لوط علیہ السلام کی بات کا جب ان لوگوں نے کیا کہا کہ تو بڑا پاک باز بنا پھرتا ہے، تو یاد رکھنا کہ اگر تو باز نہ آیا تو ہم تمہیں تمہاری بستی سے نکال دیں گے، اس بستی سے نکال دیں گے، اور ہم اس بستی پر چونکہ ہم زیادہ ہیں تعداد میں بھی، اور ہم تمہیں اس بستی سے ایسے نکالیں گے کہ تم پھر کہیں پر بھی، آپ ان سے کہا کہ آپ پھر کسی بھی جگہ پر جا کر آباد نہیں ہو سکیں گے۔ قال انی لعملکم من القالین، یعنی میں اسے پسند نہیں کرتا اور تمہاری اس بات سے سخت بیزار ہوں۔ مزید ارشاد ہوتا ہے ربی نجنی و اہلی مما یعملون، پھر ارشاد ہوتا ہے حضرت لوط علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی، میرے پروردگار مجھے اور میرے گھرانے کو اس وبال سے بچا لے، ونجنی نجات دے دے مجھے اور میرے اہل و عیال کو، فنجیناہ واہلہ اجمعین۔ تو اللہ تعالیٰ پھر ارشاد فرماتے ہیں کہ بس ہم نے اسے اور اس کے ساتھ جتنے بھی وہ لوگ تھے اہلہ، جو ان کے ساتھ اہل والے تھے، یعنی کہ اہل سے مراد یہ نہیں صرف کہا گیا کہ ان کے گھر والے، بلکہ جو ان کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی بات کو سننے والے اور ڈرنے اور خوف کھانے والے تھے، ان سب کو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے ان سب کو نجات دے دی، الا عجوزا فی الغابرین۔ پھر اللہ تعالیٰ پھر ارشاد فرماتے ہیں کہ سوائے ایک بڑھیا کی کہ وہ پیچھے رہ جانے والوں میں سے ہو گئی۔ اس سے مراد حضرت لوط علیہ السلام کی بوڑھی بیوی تھی، اب بوڑھی ہے۔ عجوزن آپ کو معلوم ہے کہ جس کی ہڈیاں بہت بوڑھی ہو گئی ہوں، ہڈیاں جس کی لاغر ہو گئی ہوں، ہڈیاں جس کی جب انسان بوڑھا ہوتا ہے تو ہڈیاں انسان کی کمزور پڑ جاتی ہیں۔ الا عجوزا فی الغابرین، یعنی کہ وہ عورت جو بوڑھی ہو گئی تھی، اس سوائے اس بڑھیا کے وہ پیچھے رہ گئی، تو وہ اپنی قوم کے ساتھ ہی ہلاک کر دی گئی۔ ثم دمرنا الآخرین، پھر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ پھر ہم نے باقی اور سب کو ہلاک کر دیا، ثم دمرنا سب کو مار دیا، وامطرنا علیہم مطرا، پھر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ اور ہم نے ان پر ایک خاص قسم کا مینہ برسایا، مطرا، وامطرنا اور برسائی ہم نے علیہم مطرا، ہم نے ان پر ایک خاص قسم کی بارش برسائی، فساء مطر المنذرین، پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پس یہ بہت ہی برا مینہ تھا، بہت ہی بری بارش تھی جو ڈرائے گئے ہوئے لوگوں پر برسی۔ کہ ڈرائے گئے ہوئے لوگوں پر کیوں برسی؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں من المطر المنذرین، کہ ان کو ڈرایا گیا تھا، ان کو ڈرایا گیا تھا اس بات سے کہ تمہیں اللہ تعالیٰ کا عذاب ایسے گھیر لے گا، لیکن انہوں نے ان تمام باتوں کو جھوٹ سمجھا، اور ان لوگوں نے اس کا مذاق سمجھا۔ یعنی یہ جو کنکر ان کے اوپر آئے تھے، نشان زدہ کنکر، پتھروں کی بارش سے ہم نے ان کو ہلاک کیا، اور ان بستیوں کو ان پر الٹ دیا گیا، یعنی اللہ تعالیٰ نے ان بستیوں کو الٹ دیا، ان کو مکمل طور پر نصف و نابود کر دیا۔ اب یہ پتھر اللہ تعالیٰ نے بہت بڑے بڑے اولے برسائے، یا اللہ تعالیٰ نے بڑے بڑے پتھر جو سٹونز جو زمین پر ہوتے ہیں اس طرح کے برسائے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بس ان پر پتھروں کی بارش کی گئی۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو اتنی ایسی سخت بارش میں مبتلا کیا۔ اب یہ بارش خاص قسم کی بارش تھی، وہ عام بارش نہ تھی۔ اب وہ بارش یہ بھی ممکن ہو سکتا ہے کہ وہ وہی بارش ہو جس میں اللہ تعالیٰ نے وہ جو پتھر اللہ تعالیٰ نے ابابیل کے ہاتھوں میں اللہ تعالیٰ نے بھجوائے تھے ان کے پنجوں میں، ابرہہ کے لیے،
اور جس کے اندر آج تحقیق، جب سائنٹسٹ نے تحقیق کی تو ان کو پتا چلا کہ ان پتھروں کے اندر ڈائنامائٹ تھا۔ آج جب انہوں نے تحقیق کی تو ان کو یہ معلوم ہوا کہ وہ جو پتھر اس قوم پر برسائے گئے تھے، ان پتھروں کے اندر ڈائنامائٹس تھے، کہ وہ جیسے ہی ان پر گرتا تو آج جیسے ہم جانتے ہیں کہ ڈائنامائٹس کس طرح سے بلاسٹ کر دیتے ہیں، اس طرح سے ان ساری کے سارے لوگوں کو بلاسٹ کر دیا گیا جنہوں نے خانہ کعبہ کے اوپر چڑھائی کرنے کی کوشش کی۔ اللہ تعالیٰ نے اسی طرح سے اس قوم کو بھی اسی طرح سے تباہ کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نے ان پر پتھروں کی بارش برسائی، اور جس طرح سے پتھر ان پر نشان زدہ پتھر لگتے تو وہ سارے کے سارے نست و نابود ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ نے نہ صرف ان کو نست و نابود کیا بلکہ اس بستی کو بھی الٹ دیا کہ کوئی ان کا کسی قسم کا نام و نشان باقی نہ رہے۔ ان فی ذلک لآیات، اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ سب کی سب نشانیاں تمہارے لیے بنائی۔ وما کان اکثرهم مؤمنین، لیکن اس کے باوجود بھی اکثر لوگ مومن نہیں ہوتے۔ اللہ تعالیٰ یہ ہمیں ساری قوموں کے بارے میں اس لیے بیان کر رہی ہے کہ ان ساری قوموں میں سے کوئی ایک بھی عادت ہم میں نہ ہو، لیکن بدقسمتی سے ہم مسلمانوں کے اندر ساری کی ساری یہ عادتیں موجود ہیں۔ ہم لوگوں کے اندر اس وقت دنیا کے اندر سارے کے سارے لوگ زیادہ تر لوگ جو نن مسلمس ہیں ان کے اور مسلمان بھی ان تمام گناہوں کے اندر شریک ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اگر ہمیں اپنے عذاب سے بچا رکھا ہے تو وہ کسی وجہ سے بچا رکھا ہے۔ یاد رکھیے کہ قیامت کوئی ایسا دن نہیں ہے کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کی کوئی رحمتیں نہیں ہوں گی، اور نہ ہی قیامت کا دن ایسا ہے کہ ہمیں اس کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کہ قیامت آ جائے، بلکہ قیامت وہ دن ہے جس کی ہولناکیاں بہت سخت ترین ہے، اور قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک کہ حالات ہمارے اس دہش تک نہ پہنچ جائیں کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ختم ہی ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ یعنی ہم پر رحم کرنا، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت، جو اللہ تعالیٰ نے ابھی پوری دنیا پر رحمت کر رکھی ہے، وہ رحمت دنیا پر وہ رحمت نہ رہے، اور پھر اللہ تعالیٰ اپنے پورے کے پورے غصے اور غضب کے ساتھ اس پورے کی پوری دنیا کو قیامت کے اندر اللہ تعالیٰ وہ ساری کی ساری دنیا کو لپیٹ لے۔ تو غیر مسلموں نے، کافروں نے، یہودیوں نے، عیسائیوں نے، سب نے قیامت کے لیے مانگا کہ قیامت آ جائے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں قیامت کے لیے دعائیں نہیں کرنی چاہیے۔ قیامت نو ڈاؤٹ اپنے وقت پر ہی، مقررہ وقت پر ہی آئے گی، لیکن اس کی سختیوں میں سے ہم سے کوئی نہیں بچ سکتا، اس کی ہولناکیوں سے کوئی نہیں بچ سکتا۔ اس دن ہر انسان، ہر چہرہ غمزدہ ہوگا۔ وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ۔ پھر رب کائنات مزید ارشاد فرماتے ہیں کہ اور بے شک آپ کا رب زبردست اور بار بار رحم کرنے والا ہے۔ زبردست وہ اس لیے ہے کہ اگر وہ چاہے تو وہ فوراً ہی ہر کسی کو اس کے گناہوں پر فوراً ہی پکڑ لے، اس کی پکڑ بڑی ہی زبردست ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کی زبردست ہونے کے ساتھ ساتھ، اس کی پکڑ کی زبردست ہونے کے ساتھ ساتھ، اللہ تعالیٰ نے یہ بھی اپنی رحم کے بارے میں بھی بیان کر دیا کہ وہ تو بار بار رحم کرنے والا بھی ہے، تم اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹ کر تو آؤ۔ اب اگلے رکوع کے اندر اگلی قوم کے بارے میں ذکر ہو رہا ہے، کذب اصحاب الایکۃ المرسلین۔ اللہ تعالیٰ اگلے رکوع کے اندر ارشاد فرماتے ہیں کہ اصحاب الایکا، کہ ایکا والوں نے بھی رسولوں کو جھٹلایا۔ اب ایکا والے کون ہیں؟ ایکا جنگل کو کہتے ہیں، ایکا در حقیقت اس سے حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم اور بستی مراد ہے، جو مدین کے اطراف کے باشندے تھے، اور کہا جاتا ہے کہ ایکا کے معنی ہے گھنا درخت، اور ایک ایسا درخت جو کہ مدین کے نواحی آبادی میں تھا، جس کی پوجا پاٹ ہی لوگ کیا کرتے تھے۔ حضرت شعیب علیہ السلام کا دائرہ نبوت اور حدود دعوت و تبلیغ مدین سے لے کر ان کے نواحی آبادی تک تھا، جہاں ایکا درخت کی پوجا ہوتی تھی، یعنی کہ ایک خاص درخت تھا جس کی لوگ پوجا کیا کرتے تھے۔ وہاں کے رہنے والوں کو اصحاب ایکا کہا جاتا ہے، اس لحاظ سے اصحاب الایکا اور اہل مدین کے پیغمبر ایک ہی ہیں، یعنی حضرت شعیب علیہ السلام تھے، اور یہ ایک ہی پیغمبر کی امت تھے۔ ایکا چونکہ قوم نہیں بلکہ درخت تھا، اس لیے اخوت نسبی کا لفظ اللہ تعالیٰ نے یہاں پر استعمال نہیں کیا۔ آپ لوگوں نے دیکھا کہ پیچھے تمام ہر رکوع کے اندر جب اللہ تعالیٰ نے استعمال کیا تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اخو، ان کا بھائی کا اللہ تعالیٰ نے لفظ استعمال کیا۔ یہاں پر اللہ تعالیٰ نے بھائی کا لفظ استعمال نہیں کیا، ٹھیک ہے؟ ہم دیکھتے ہیں کہ کذب اصحاب الایکۃ المرسلین اذ قال لهم شعیب الا تتقون۔ یہاں پر ڈائریکٹ صرف حضرت شعیب علیہ السلام کی بات کی جا رہی ہے، کیونکہ اب اس بستی کا نام
एका की वजह से डायरेक्ट उस बस्ती को पुकारा ही उस शिर्क की वजह से उस शिर्क के नाम देकर पुकारा जा रहा था जिसकी वो इबादत किया करते थे। हम्म। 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 अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं इस बस्ती के बारे में। अब इनकी बुराइयों को हम देखते हैं कि अल्लाह ताला ने इनकी किन बुराइयों को हमारे सामने अल्लाह ताला ने खोल खोल कर बयान किया ताकि हम उन बुराइयों से बच जाएं। इन्नी अब हजरत शुएब अलैहिस्सलाम ने कहा कि इज़ क़ाल लहुम शुऐबुन अला तत्तकून, क्या तुम नहीं डरते अल्लाह ताला से, तकवा इख्तियार नहीं करते। इन्नी लकुम रसूलुन अमीन, कि मैं तो सिर्फ तुम्हारे लिए एक भेजा गया अमानतदार रसूल हूँ। फत्तकुल्लाह व अतीऊनी, बस अल्लाह से डरो और मेरी इताअत करो। फिर वही सेम अल्फाज दोहराए, वमा अस्अलुकुम अलैहि मिन अजरिन, मैं तुमसे किसी अजर का सवाल नहीं करता। इन अजरिया इल्ला अला रब्बिल आलमीन, मेरा अजर तो रब्बुल आलमीन की तरफ है। अवफुल कैला, अब उनकी बात की जा रही है कि अब उनके अंदर क्या बुराई थी। अवफुल कैला, कि तुम नाप तोल पूरा करो। वला तकूनु मिनल मुखसिरीन, और तुम नाप तोल में कमी हरगिज ना करो। और नाप तोल पूरा भरा भर कर दिया करो। और कम करने वालों में शमूलियत इख्तियार ना करो, कि जो लोग नाप तोल में कमी करते हैं उन लोगों से अलग हो जाओ और अपने पैमानों को अलग कर लो उन लोगों से जो नाप तोल कमी करके अपने पैमानों को तब्दील कर लेते हैं। अब नाप तोल में, अब पहले उन्होंने नाप तोल की बात की, अब मजीद नाप तोल में कपड़ा भी आ गया, दूध भी आ गया, फिर आपकी दालें, गंदुम, ये सब चीजें आ गई। फिर फिर कहा गया कि वज़िनु बिलकिस्तासिल मुस्तकीम, कि जब तुम वजन करो तो बिल्कुल सीधे तराजू पर करो। कि तराजू ऐसे ना हो कि तुम उसके नीचे कोई पत्थर लगा लो या कोई ऐसी चीज लगा लो कि साँचे पे पत्थर चिपका लो कि तुम्हारा तराजू एक तरफ झुक जाए, या फिर ऊपर से तुम ऐसे उसको लटका लो कि तुम्हारे वजन में कमी आ जाए। वाजिनू बिल किस्तासी बिलकिस्तासिल मुस्तकीम, कि वजन जो है वो बिल्कुल सीधे तराजू पर करो। वला तबखसुन्नास अश्याअहुम वला तअथौ फिल अर्दि मुफसिदीन। फिर इरशाद होता है, अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि लोगों को उनकी चीजें कमी से ना दो। वला तबखसु, कम करके ना दो लोगों को, ये चीजें उनकी हैं। अगर तुम उनकी चीजों में माल में कमी करके दोगे, अच्छा वो माल में कमी करके देते और फिर आगे से लड़ते झगड़ते कि हमने तो माल दुरुस्त दिया है। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया कि जब तुम माल में कमी करके दोगे तो जाहिर बात है कि तुम्हारे दरमियान में लड़ाई झगड़ा बढ़ेगा। अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम नाप तोल में कमी ना करो, उनकी चीजें उनको कम करके ना दो। वला तअथौ फिल अर्दि मुफसिदीन, और ना ही तुम इस जमीन में मुफसिद बनकर घूमो। वत्तकुल्लज़ी खलक़कुम वल जिबिल्लतल अव्वलीन। फिर रब कायनात ने मजीद क्या इरशाद फरमाया कि उस अल्लाह का खौफ रखो जिसने खुद तुम्हें और अगली मखलूक को पैदा किया है। वत्तकुल्लज़ी खलक़कुम, तुम्हें पैदा किया, वल जिबिल्लतल अव्वलीन, और तुमसे पहले की भी कौमों को अल्लाह ताला ने पैदा किया। उस अल्लाह से डरो, क्योंकि पहले के जो सारे मामलात ही गुजर चुके थे। इसलिए उनको बताया गया कि अल्लाह ताला ने उनको पैदा किया और फिर उनको निस्तो नाबूद भी कर दिया। फौरन ही उस कौम ने क्या जवाब दिया कि उनको लगता था कि वो माल को इस तरह से कम दे देकर अमीर हो जाएंगे। उनसे ये बात बर्दाश्त ना हुई कि उनको इस तरह से माल में कमी करने वाला कोई लोग उनको मना करें कि हम माल में कमी किस तरह से हम माल में कमी करना बंद कर दें। फौरन ही वो लोग बोल उठे, कौलू इन्नमा अंतल मुसहरीन, उन्होंने कहा कि हमें तो ऐसा लगता है जैसे तुम पर कोई जादू हो गया है कि तुम हमें नफा कमाने से रोक रहे हो। वमा अंत इल्ला बशरुम मिस्लुना व इन नज़ुन्नुका लमिनल काज़िबीन। और क्या कहा, और तू तो हम ही जैसा एक इंसान है। वमा अंत इल्ला बशरुन, हम जैसा ही एक इंसान है। व इन नज़ुन्नुका लमिनल काज़िबीन, बल्कि उन्होंने कहा कि हम जैसा ही तो एक इंसान है और हम तो तुझे झूठ बोलने वालों में से ही समझते हैं, क्योंकि तुम हमें नफा नहीं। अब देखें, झूठ बोलने वालों को उन्होंने क्यों कहा, ताकि उनकी बात पर कोई यकीन ना करे, उनकी बात पर कोई कान ना धरे, किसी का दिल डर ना जाए। फअस्कित अलैना किसफम मिनस समाई इन कुंत मिनस सादिकीन। उन्होंने मजीद क्या कहा, अगर तू सच्चे लोगों में से है तो हम पर आसमान के टुकड़े गिरा दे। किसफम मिनस समाई, गिरा दे इस आसमान से आसमान के टुकड़े।
اتنا بڑا آسمان ہے، کوئی ایک ٹکڑا ہی لیا آسمان کا. قال ربی اعلم بما تعملون. شعیب علیہ السلام نے اپنی بے بسی بتائی، اور انہوں نے کہا اس چیز پر میں طاقت نہیں رکھتا کہ میں تم پر کوئی عذاب لے کر آؤں، میں اس چیز کے بارے میں کوئی اختیار نہیں رکھتا. قال ربی اعلم بما تعملون. انہوں نے کہا کہ میرا رب خوب جاننے والا ہے جو تم کرتے ہو، جو تم شرک کر رہے ہو، اور جس کی جزا تم چاہتے ہو اس دنیا کے اندر ہی، اس عذاب کو چاہتے ہو، میں اس پر کوئی اختیار نہیں رکھتا. فَكَذَّبُوهُ فَأَخَذَهُمْ عَذَابُ يَوْمِ الظُّلَّةِ. چونکہ انہوں نے اسے جھٹلایا تو انہیں سائبان والے دن کے عذاب نے پکڑ لیا. انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے کہ وہ تم پر کس طرح سے عذاب، کس وقت عذاب لے آئے. چونکہ انہوں نے جھٹلایا تو اللہ تعالیٰ نے پھر ان کو ایک ایسا عذاب دیا کہ پہلے ان کے اوپر بادل آیا، اور انہوں نے بھی کفار مکہ کی طرح آسمانی عذاب جب مانگا تو اللہ نے اس کے مطابق ان پر عذاب نازل فرما دیا. اور وہ اس طرح کے بعض روایات کے مطابق 7 دن تک ان پر سخت گرمی اور دھوپ مسلط کر دی گئی. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے بادلوں کا سایہ ان پر کیا، اور یہ ساری کی ساری گرمی کی شدت اور دھوپ سے بچنے کے لیے اس بادل کے سائے کے نیچے جمع ہو گئے، اور کچھ انہیں سکون آیا. لیکن چند لمحوں بعد ہی آسمان سے آگ کے شعلے برسنے شروع ہو گئے، زمین زلزلے سے لرز اٹھی، اور ایک سخت چنگھاڑ نے انہیں ہمیشہ کے لیے موت کی نیند سلا دیا. یوں اللہ تعالیٰ نے اس قوم پر 3 قسم کا عذاب نازل کیا، اور یہ اس دن آیا جس دن ان پر بادل کا سایہ ان پر پوری طرح سے چھا گیا تھا. اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان کے لیے سائے والے دن کے عذاب نے ان کو پکڑ لیا، یوم الظلتی، یعنی کہ اس بادل نے ان پر سایہ کیا، دھوپ سے بچایا، اور پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو اس عذاب سے پکڑ لیا. ان فی ذلک لآیۃ وما کان اکثرهم مؤمنین. اس میں نشانیاں ہیں لیکن اکثر لوگ پھر بھی ایمان نہیں لاتے. پھر رب کائنات نے فرمایا وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ.